Meetha, meetha hai mere Muhammad ka naam. Meetha, meetha hai mere Muhammad ka naam. Meetha, meetha hai mere Muhammad ka naam. Un pe lakho karodo durud o salaam. Meetha, meetha hai mere Muhammad ka naam. Waqt laaye khuda chahe darbar par. Waqt laaye khuda chahe darbar par. Aur khade ho ke rozae sarkar par. Pesh mil kar kare hum durood o salaam. शमाए बस में हिदायत पे लाखो सलाम. शमाए बस में हिदायत पे लाखो सलाम. जे सुहानी गारी चमकाते बाका चांद उस दिल अफरोज़े सायत पे लाखो सलाम. मुस्तफा ते जाके सरबादर मुस्तफा ते जाके कवि करो दो सलाम. मेरा सलाम मेरा नबी दे करते माँ के सर रुका के. नबी दे करते माँ के सर रुका के. कभी करो दो सलाम मेरा सलाम मेरा. तू लेके बोसा ओ जादिया ता. तू लेके बोसा ओ जालिया. तू ले के बोसा ओ जालिया. ओ जालिया कर बाबा लिया. ओ जालिया कर बाबा लिया. सवाल सवालिया सवाल कह के सवालिया. कवि धरो दो सलाम मेरा सलाम मेरा. तू सामने रो सामने रो जे देख लो के. तू सामने रो जे देख लो के. मेरी तरह दा
برکت ماں دے او تو ہو کے کبھی درو دو سلام میرا سلام لے مدینے تا سب نرا صدا
فقیروں راہ کیروں ہر قدم کو سلام اور مسجد نبوی کی سد اجڑے بساور صلی علی سیدنا و مولانا محمد و صحابہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار يا أرحم الراحمين اللهم أجرنا من النار يا أكرم الأكرمين اللهم أجرنا من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور اللهم
اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين رب کریم ہم سب کی حاضری قبول فرما دے میرے مالک ہم گناہگار بندے گناہگار بندیاں تیرے حضور حاضر ہیں یقیناً یہاں پہ بہت نیک بندے صالح بندے بھی موجود ہیں ان کا صدقہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے میرے مالک یہ نوکری جو خدمت گروپ نے کی ہے میرے مالک اس سید جمیلہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما جتنا ذکر اذکار ہم نے کیا قرآن پاک پڑھا احادیث مبارکہ پیش کی سرکار کا ذکر پاک کیا غلطیاں کوتاہیاں معاف فرما کے مالک اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے جمیع کلام و محبتوں کا ثواب جو ہے سونے آقا کی سونی سونی اعلیٰ مقدس اکمل بارگاہ اقدس میں پیش کر دے رہی قبول و منظور فرما سونے آقا کا صدقہ آدم علیہ السلام سے لے کر آج کے دن تک جتنے بھی مرد و زن بچے جوان بوڑھے کلمہ گو جنوں اس چلے گئے سب کی بارگاہوں میں اس کا ثواب وصال کر دے قبول فرما میرے مالک خدمت گروپ کے جتنے متعلقین وابستگان ہیں جتنے حضور کے غلام ہیں جو ہمارے عزیز و قارب چلے گئے بابر بھائی کے والد گرامی میرے مالک جتنے بھی احباب متعلق ہیں جن کے احباب وصال کر گئے میرے مالک ان سب کی قبروں کو منور فرما دے یہ ثواب ان کی بارگاہ میں پیش کر دے رہی قبول و منظور فرما میرے مالک خدمت گروپ کی سارے آقا کے غلاموں کی نوکری قبول فرما دے میرے مالک یہ سدا اسی نوکری میں رہیں اسی نوکری میں موت آئے ادھر روح نکلے ادھر سے مدینے والے کا دیدار ہو جائے میرے مالک جتنے حضور کے غلام ان کے دل جڑے رکھنا نفرتوں کو دورتوں کو رفع فرما دینا مالک ملک پاکستان کی خیر فرما عالم اسلام کی خیر فرما افواج پاکستان کی خیر فرما ملک پاکستان کی سرحدوں کی مالک حفاظت فرما دے میرے مالک تو کرم فرما دے تیری بارگاہ میں ہم جولی پھیلا کے حاضر ہیں کھڑے ہیں میرے مالک ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما حاجی ارجمن صاحب کی پوتی جو ہیں بیمار اللہ پاک انہیں بھی صحت کاملہ عطا فرما مالک بیماروں کو شفا عطا فرما جتنے بھی لوگوں نے بابر بھائی کو تمام لوگوں کو دعاؤں کے لیے کہا میرے مالک تو جانتا ہے مر مالک ہمیں مانگنا نہیں آتا اپنی رحمت کے صدقے میرے مالک سب کی تمنا و حاجتوں کو پورا فرما دے بیماروں کو شفا دے مقروضوں کو بار قرض سنجاد عطا فرما سب کی پریشانیاں دور فرما جتنے ہار روڑ کے یہ تاجر ہیں میرے مالک ان کے کاروبار میں بے پناہ برکت عطا فرما ان کو مزید رزق حلال عطا فرما رزق حرام سے بچا نظر بس سے محفوظ فرما جو مانگا وہ بھی دے دے مالک جو نہیں مانگ سکے تو بہتر جاندہ عطا فرما زیشان بھائی ہمارے نعت خواہ ہیں ان کے والد گرامی فوت ہو گئے میرے مالک انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک